नबी की चहीती बेटी शहजादी कौनैन मलके फिरदौस बरी सैयदा तैयबा ताहिरा आतिका सुभान अल्लाह, मुत्तकिया सुभान अल्लाह, आलिमा गैर मुअल्लिमा, सुभान अल्लाह, जिसके हुजरे में बिन इजाजत जिब्रील भी नहीं आते, उनके घर में बे इजाजत जिब्रील आते नहीं। कद्र वाले जानते हैं कद्र शान अहले बैत। अनस इब्ने मालिक रावी है, कहते हैं मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल हुजरे फातिमा में दाखिल हुए, सैयदा के हुजरे में पहुंचे तो देखा कि फातिमा के पेट पर 3 पत्थर बंधे हुए हैं। अब कोई इतना भूखा नहीं रहता कि उसे पेट पे पत्थर बांधने की जरूरत पड़े। अनस इब्ने मालिक कहते हैं नबी पाक कौनैन के वाली जब हुजरे फातिमा में गए तो देखा कि पेट पे 3 पत्थर बंधे हुए। आज मेरी माँ और बहनें एक दिन में 3 मर्तबा खाती है और नमाज भी नहीं पढ़ती। जिसके पेट पे 3 पत्थर बंधे होते थे वो एक रिकत में पूरी रात सर्फ कर देती थी, बल्कि रिकत तो मैंने कह दिया, यहां तक लिखा है किताबों में कि एक सजदे में पूरी रात गुजार देती थी। इतनी भूख की शिद्दत में जो अल्लाह की इबादत न छोड़े वो सैयदा फातिमा की जिंदगी है। वालिए कौनैन की बेटी है सैयदा फातिमा। मेरी बहनों तुम्हें क्या हो गया है? अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगी? रब की बारगाह में क्या उज़्र पेश करोगी? शादियों में नाचती थी डीजे की आवाज पर, ये मर्दों से फोन पर लंबी लंबी नाजायज गुफ्तगू करती थी। ये दुनिया फना होने वाली है, दुनिया की मता कलील है। मेरे अल्लाह ने फरमाया कुल मताउ दुनिया कलील। ए महबूब फरमा दो कि दुनिया की मता तो बहुत थोड़ी सी, बहुत छोटी सी है ये दुनिया। इस दुनिया के फरेब में मत आना, इस दुनिया के मक्र में मत आना। अपनी जिंदगियों को बदलो, कब्र की तैयारी करो, रब को मुंह दिखाने से डरो। उस दिन क्या मुंह दिखाओगी जिस दिन तुम्हारे अमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाएंगे। अनस इब्ने मालिक कहते हैं 3 पत्थर सैयदा फातिमा ने बांध रखे थे। चूंकि वो खातून थी, वो औरत थी, पेट पर पत्थर ऊपर बंधे हुए थे। सरकार ने पूछा बेटी ये क्या है? बेटी ये क्या है? सैयदा ने कहा बाबा हर दिन के एतबार से 1 पत्थर है, यानी जिस दिन पहले दिन भूखी रही तो 1 पत्थर बांधा, दूसरे दिन दूसरा पत्थर, तीसरे दिन तीसरा पत्थर। या रसूल अल्लाह मैंने 3 दिन की भूख के लिए 3 पत्थर पेट पे बांध लिए। मेरे रसूल ने अपने पैरहन शरीफ को अपने पेट से हटाया। अनस इब्ने मालिक कहते हैं फातिमा के शिकम पर तो 3 पत्थर थे, कौनैन के वाली के शिकम पे 4 पत्थर थे। आका ने फरमाया बेटी तू 3 दिन की भूखी है, मैं 4 दिन का भूखा हूं। आपसे पूछता हूं ये इतनी भूख और प्यास क्यों थी? अगर वो लोग चाहते तो अपने घर में जन्नत का खाना मंगाते, लेकिन ये करने की वजह यह थी कि कौम के गरीब लोग गुर्बत की वजह से अपनी आबरू का सौदा न करे, अपने ईमान का सौदा न करे, अपने अकीदे का सौदा न करे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीजों, आइए अब जरा धड़कते हुए दिल से वो हदीस पाक का मफहूम भी सुन लीजिए जो हर बेटी को एक हौसला और हिम्मत अता करता है, हौसला और हिम्मत देता है। हजरत सैयदना इमरान इब्ने हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तवील सफर से तशरीफ लाए। जब मेरे आका एक सफर से आए, किसी ने इत्तला दी या रसूल अल्लाह आपकी बेटी फातिमा बहुत ज्यादा बीमार और अलील है। अल्लाह के हबीब ने सारे काम छोड़े। हदीस पाक का मफहूम है दरे फातिमा पर, फातिमा ज़हरा के दरवाजे पर सैयदना इमरान इब्ने हुसैन को लेकर ये कहकर चले इमरान तेरा मेरे नजदीक बड़ा मकाम है, क्या तू मेरी बेटी की इयादत को न चलेगा? हजरत इमरान ने कहा या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, मैं जरूर चलूंगा। सैयदा फातिमा ज़हरा के दरवाजे पर आका पहुंचे, दरवाजे पे दस्तक दी। दस्तक देने के बाद अंदर से आवाज आई कौन? बाहर से जवाब गया बेटी मैं मोहम्मद तेरा बाबा। अर्ज की आका और भी कोई है? या रसूल अल्लाह और भी कोई है?
सरकार ने फरमाया हाँ मेरा सहाबी इमरान है। अल्लाह अकबर। बाहया बाप की बेटी जो बाहया थी बल्कि हया का मुजस्सम थी, अपने बाबा से कहती है बाबा आप अंदर आए, इमरान को आने की इजाजत नहीं। सरकार अंदर तशरीफ ले गए तो देखा एक टूटी चटाई पर नबी की शहजादी, कौनैन के वाली की बेटी, हसनैन की अम्मी जान, दुनिया और आखिरत का सरदार मेरे नबी ने जिसको कहा, मौलाए कायनात शेर खुदा की बीवी एक टूटी हुई चटाई पे लेटी हुई है। ऐसे आलम के अंदर मेरे रसूल अपनी बेटी के करीब जाते हैं। सैयदा ने अर्ज की बाबा मैंने जो आपके सहाबी को रोका है उसके लिए मैं माजरत खा हूं कि मेरे पास एक ही चादर है बाबा, और उस चादर को अगर मैं सर पे डालती हूं तो मेरे पैर खुल जाते हैं, और अगर मैं अपने पैर पे डालती हूं तो मेरा सर खुल जाता है बाबा। इसलिए बाबा जान मैंने आपके सहाबी को आने नहीं दिया। या रसूल अल्लाह मेरे पास एक ही चादर है। आप तवज्जो करें, एक चादर है और हदीस पाक में आता है कि उसमें 17 पेवन लगे हुए थे, और 17 पेवन में भी 16 पेवन कपड़े के थे, और एक पेवन के लिए कपड़ा ना मिला तो सैयदा फातिमा ने वो 17वां पेवन ऊंट के चमड़े का लगा दिया था। जिसके बाबा ने दरिया और दुर्बे बहाए हैं, जिसके बाबा की शान ये है कि कतरा मांगा तो दरिया अता किया। मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए, दुर्बे बहा दिए। अल्लाह के हबीब की बेटी की बात सुनो, घर में तिजोरियां दुपट्टों से भरी है, फिर भी आबरू महफूज नहीं। घर की तिजोरियां कपड़ों से जोड़ों से भरी है, फिर भी आबरू महफूज नहीं। सूफिया बयान करते हैं, आरिफीन का बयान है कि 16 पेवन कपड़े के थे और 17वें पेवन के लिए कपड़ा नहीं मिला तो ऊंट का चमड़ा लगाया गया था। लेकिन हया का आलम यह था कि सर के दुपट्टे को भी कभी चांद और सूरज ने नहीं देखा। मेरे इमाम ने कहा जिसका आंचल न देखा महो महर ने उस रिदाए नजाहत पे लाखों सलाम। हजारों रुपए के दुपट्टे पहनकर अपने सरों की नुमाइश करने वाली मेरी बहनों, लाखों रुपए कपड़े और ज़ेवरात में खर्च करने वाली मेरी बहनों, अल्लाह को मुंह क्या दिखाओगे? तुमने अपने दुपट्टों को गले का मफलर बनाया। जिस मजहब में तकवे की तालीम यहां तक दी जाती है कि किसी घर के अंदर अगर जॉइंट फैमिली रहती हो, घर में भाभी भी है, देवर भी है, चचाजाद भाई भी है, मामूजाद भाई भी है, जेठ भी है, सब है, और वो औरत अगर हम्माम में गुस्ल करने के लिए गई तो हमारे बुजुर्गों ने उसको तकवे की तालीम ये दिया कि जिस साबुन को तूने सर पे मल करके नहाया, हम्माम से निकलते हुए उस साबुन को देख लिया कर कि कहीं उसमें तेरे टूटे हुए बाल तो नहीं रह गए। अगर तेरे टूटे हुए बाल रह गए तो तकवा ये है, खुदा की कुर्बत की राह ये है कि अगर देवर बाद में आके गुस्ल करने वाला है तो अपने बाल निकाल ले साबुन से, कहीं तेरे टूटे हुए बाल पर तेरे देवर की नजर न पड़ जाए। जिस मजहब में ये एहतियातें सिखाई गई है, उस मजहब की बेटियां कोचिंग के नाम पर, उस मजहब की बेटियां पिकनिक के नाम पर, उस मजहब की बेटियां आजाद ख्याली के नाम पर, उस मजहब की बेटियां फैशन के नाम पर अपने हुस्न की नुमाइश कर रही हैं। सैयदा फातिमा ज़हरा को मुंह क्या दिखाओगी क़यामत में? शहजादी कौनैन की बारगाह में क्या अर्ज करोगी? क्या उज़्र पेश करोगी? क्या उज़्र पेश करोगी? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीज़ों, ये इज्तिमा आखिरत की फिक्र के लिए है। ये इज्तिमा आपको आपकी जिंदगी का मकसद याद दिलाने के लिए है। खुदा के लिए दूर दूर से आई हो अपना आराम छोड़कर, दूर दूर से आई हो अपने बच्चों को घरों पे छोड़कर, दूर दूर से आई हो इतनी तकलीफ उठाकर, सिर्फ सुनकर मत जाना मेरी बहन,
اگر تجھے اپنی آخرت سے پیار ہے، اگر تو جنت کی راہ کی مسافر بننا چاہتی ہے تو سچی توبہ کر کے جانا، زندگی کو بدل کر کے جانا، زندگی میں انقلاب پیدا کر کے جانا۔ اگر آج تیری زندگی نہ بدلی تو قیامت کے دن پچھتانے سے تجھے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا، کچھ ہاتھ نہیں آئے گا میری بہن۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، تو اب بات عرض کرنے چلا تھا کہ آقا کریم کی بیٹی نے عرض کی، یا رسول اللہ میرے پاس ایک چادر ہے، سر چھپاتی ہوں تو پیر کھلتا ہے، پیر چھپاتی ہوں تو سر کھلتا ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، سیدہ کہنا یہ چاہتی آپ تو بابا ہیں، اگر آپ کے سامنے پیر کھل جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ کے صحابی کے سامنے میرا پیر کیسے کھلے؟ سرکار نے اپنی بیٹی کی بات سنی، میرے رسول نے اپنی بیٹی کی پیشانی پہ ہاتھ رکھا، اور ہاتھ رکھنے کے بعد پھر پوچھا بیٹی کیسی ہو؟ صابر باپ کی صابرہ بیٹی نے عرض کی، بابا جان دو تکلیفوں نے مجھے نڈھال کیا ہے۔ میری بہنوں ذرا دل کے کانوں سے حدیث پاک کو سنو۔ رسول پاک کے پوچھنے پر بیٹی کیسی ہو، بیٹی کیسی ہو، سیدہ نے کہا بابا جان دو تکلیفیں ہیں، ایک تو یہ کہ میں بیمار ہوں، اور دوسری تکلیف یہ ہے کہ 3 دن سے میرے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے، اور میرے گھر میں کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے بیٹی سے مخاطب ہو کر قیامت تک کی بیٹیوں کو پیغام دیا۔ آقا کریم نے فرمایا، بیٹی کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ کیسر و کسریٰ کے تاجداروں کے لیے دنیا کی نعمتیں ہیں اور محمد اور آل محمد کے لیے جنت کی نعمتیں ہیں؟ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیں آج قوم کی بیٹیاں مطالبہ کرتی ہیں اپنے ماں باپ سے، زیور چاہیے، زیور چاہیے۔ زیور پہننا ناجائز و حرام نہیں، جائز ہے، لیکن اللہ کے حبیب نے جو قناعت کی تعلیم دی ہے قوم کی بیٹیوں کو، قناعت نہیں ہوگی تو آبرو یوں ہی بکتی رہے گی، اخراجات پہ کنٹرول نہیں ہوگا تو قدم ناجائز رستے پر جاتے رہیں گے۔ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، بلال حبشی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول سیدہ فاطمہ کے گھر گئے، جب گھر پہنچے تو دیکھا کہ سیدہ فاطمہ کے ہاتھ میں چاندی کے کنگن تھے۔ حالانکہ عورتوں کے لیے سونے چاندی کے زیورات جائز ہیں، حلال ہیں، مباح ہے، کوئی حرج نہیں ہے، آپ سر سے لے کے پیر تک زیورات پہن لیں، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اللہ کے حبیب علیہ السلام کی نظر میری قوم کی غریب بیٹیوں پر تھی، جو حضور نے اپنی بیٹی کو قناعت کی تعلیم دی، اپنی بیٹی کے ذریعے سے حضور قیامت تک کی بیٹیوں کی تعلیم اور تربیت کا انتظام فرما رہے ہیں۔ چاندی کے کنگن شہزادی کونین کے ہاتھ میں، سرکار کی نظر جیسی چاندی کے کنگن پر پڑی، سرکار علیہ السلام نے نہ سیدہ کو سلام کیا اور نہ سیدہ کے گھر میں داخل ہوئے، حضور علیہ السلام نے پیٹھ پھیری اور نکل کر چلے گئے۔ جب سیدہ فاطمہ الزہرا کے گھر سے حضور نکل کر گئے، کیونکہ فاطمہ وہ تھی جو اپنے بابا سے سب سے زیادہ پیار کرتی، ارے جس کے بابا سے پیار کرنا ایمان کی جان ہو، ایمان کا ایمان ہو، ان کی محبت کے بغیر ایمان ہو نہیں سکتا، تو جس کی رگوں میں خود رسول اللہ کا جام ایمان کا خون دوڑ رہا ہو، اس سیدہ کے دل میں رسول پاک کی کتنی محبت ہوگی۔ جان ہے، میرے امام نے کہا جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزوں کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ نازے دوا اٹھائے گی۔ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ ارے بن دیکھے لوگوں نے اتنا عشق کیا، پھر کسی نے دیکھ کر عشق کیا، جس نے آنکھیں کھول کے پہلے رسول اللہ کا چہرہ دیکھا ہو، اس کے عشق رسول کا حال کیا ہو؟ جو نبی کی گود میں پرورش پائی ہو، اس کے عشق رسول کا حال کیا ہوگا؟ اور بڑی بات تو یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کہتے تھے، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں۔ حضور جس سے اتنا پیار کرتے اس کے عشق رسول کا حال کیا ہوگا؟ سیدہ کے ہاتھ میں چاندی کے کنگن، حضور علیہ السلام گھر سے لوٹ گئے، آقا کریم چوکھٹ سے لوٹ گئے، اندر داخل نہیں ہوئے، اور جب سیدہ نے دیکھا بابا جان ناراض ہو کر چلے گئے تو پوچھا ناراضگی کی وجہ تو معلوم کرو۔ بتایا گیا کہ آپ کے ہاتھ میں چاندی کے کنگن ہے، اس لیے رسول پاک آپ کے گھر سے ناراض ہو کر لوٹ گئے کہ میری بیٹی کے ہاتھ میں چاندی کا کام کیا ہے، میری بیٹی کے ہاتھ میں چاندی کا کام کیا ہے، کہ چاندی جائز ہے
عورتوں کے لیے تو مطلقاً جائز ہے، سونا بھی جائز ہے عورتوں کے لیے، لیکن جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے۔ جب مرتبے بڑے ہوتے ہیں تو پھر تقوی بھی بڑے ہوتے ہیں، جب عظمتیں بلند ہوتی ہے تو، کیونکہ قرآن کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مکرم وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا نے جب سنا کہ چاندی کے کنگن دیکھ کر میرے بابا میرے گھر سے لوٹ گئے، تو سیدہ نے وہ کنگن اتار کر بلال کو دیا اور کہا بلال جاؤ، اب ذرا بہت توجہ سے سنیں، بلال جاؤ ان کو بیچ دو۔ وہ کنگن کی قیمت کیا تھی؟ صرف 2.5 درہم۔ 2.5 درہم کے کنگن سیدہ نے پہن لیے تو حضور ناراض ہو کے واپس چلے گئے۔ 2.5 درہم اس کی رقم آئی، بلال حبشی نے کہا یہ ایک رقم لیجئے، کہا کہ بلال جن کنگنوں سے اللہ کا محبوب ناراض ہو جائے وہ کنگن کی رقم میں کیا کروں، اس کو لے جا کر صدقہ کر دو اور صفہ کے چبوترے پہ بیٹھنے والے صحابہ میں تقسیم کر دو۔ حضرت بلال نے جا کر تقسیم کر دیا۔ اللہ کے حبیب سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، ام ابیہا فاطمہ نے اپنے کنگن کو آپ کی ناراضگی دیکھتے ہوئے صدقہ کر دیا ہے۔ تو اللہ کے رسول پھر گھر میں تشریف لے گئے اور اس کے بعد سیدہ نے کہا بابا آپ کنگن کی وجہ سے ناراض ہوئے تو میں نے کنگن صدقہ کر دیا۔ حضور نے کہا فاطمہ تجھ پر میری جان قربان ہو جائے کہ میں تیرے ہاتھوں کے اندر کوئی عیش کی چیز کیسے دیکھ سکتا ہوں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، پتا چلا زیورات قیمتی نہیں ہے، حضور کی رضا قیمتی ہے۔ پتا چلا کپڑے قیمتی نہیں ہے، اللہ اس کے رسول کا قرب قیمتی چیز ہے، اللہ اس کے رسول کی خوشنودی قیمتی چیز ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، سنی اجتماع میں آنے والی میری بہنوں، آؤ آج سے عہد کریں گے، اللہ زیورات دے تو ضرور پہنے، اللہ تعالیٰ زیورات دے تو ضرور پہنے، لیکن صرف زیورات میں گم نہ ہو جانا، صرف اچھے کپڑوں کے شوق میں گم نہ ہو جانا۔ زندگی کا مقصد بناؤ کہ ہماری کبھی نماز ترک نہیں ہوگی، ہم کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے، اجنبی مردوں سے ہم کبھی جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ گفتگو نہیں کریں گے، گھروں میں پردے کا ماحول ہوگا، گھروں میں اسلامی ماحول ہوگا۔ جب ماں اسلامی ہوگی بچے بھی اسلامی ہوں گے۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر نے ایک مرتبہ اپنی بوڑھی ماں سے کہا تھا امی تم جانتی ہو نا کہ جس دن سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اس دن سے آج تک کبھی میری تہجد فوت نہیں ہوئی ہے۔ بابا فرید الدین گنج شکر جس کو میرے غریب نواز اولیاء میں شہباز کا لقب عطا کرتے، شہباز کا لقب اولیاء کے اندر غریب نواز نے بابا فرید الدین گنج شکر کو عطا فرمایا۔ بابا کتب سے کہا تھا فرید کتب تم نے اس شہباز کا شکار کیا ہے کہ اس کے ذریعے سے قیامت تک تمہارا نام زندہ رہے گا۔ وہ فرید الدین گنج شکر جس کے پروردہ محبوب الہی نظام الدین اور صابر کلیر جیسے ہوا کرتے ہیں، ارے پروردہ کی یہ شان ہے تو فرید الدین کی شان کیا ہوگی۔ وہ فرید الدین گنج شکر اپنی امی سے کہتے ہیں امی تم جانتی ہو نا، تم گواہ ہو نا کہ میں نے اپنے ہوش سنبھالنے کے بعد سے لے کے آج تک کبھی تہجد کو نہیں چھوڑا۔ بابا فرید سے ماں نے دوسرا سوال کیا فرید اس میں تیرا کون سا کمال ہے؟ دیکھو مائیں بھی کیسی تھی۔ بابا فرید نے کہا میں نے کبھی تہجد نہیں چھوڑی۔ تو ماں نے کہا اس میں تیرا کون سا کمال ہے؟ بیٹا کمال تو اس میں میرا ہے، یعنی تیری ماں کا ہے کہ میں نے کبھی بھی تجھے بغیر وضو کے دودھ نہیں پلایا، میں تجھے کبھی بے وضو دودھ نہیں پلاتی تھی۔ اس کی برکتیں ہیں کہ اللہ تجھے بالالتزام تجھے تہجد پڑھنے کی توفیق عطا کرتا کہ تو پورے التزام کے ساتھ تہجد پڑھتا ہے۔ اس سے پتا چلا کہ اولاد کا نمازی ہونا بے نمازی ہونا اس پر ماں کا دودھ کا بھی اثر پڑتا ہے، اس پر ماں کے دودھ کا بھی اثر ہوتا ہے۔ جب فلمیں دیکھتے ہوئے دودھ پلاؤ گی خاک تمہارا بیٹا نمازی بنے گا، سیریل دیکھتے ہوئے دودھ پلاؤ گی تمہارا بیٹا خاک تمہارا وفادار بنے گا۔ ماں تہجد گزار تھی تو بیٹا، ماں باوضو دودھ پلاتی تھی تو بیٹا فرید الدین گنج شکر جیسا تھا۔ آپ مجھے بتاؤ اس دور میں ماؤں کی کمی تھی، لیکن آج کسی ماں کا ذکر منبر پر کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ وہ ماں ایسی تھی جس ماں نے دنیا کو فرید دیا ہے۔ فرید کے ذریعے سے دنیا حضرت بابا فرید کی امی کو بھی یاد کرتی ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں ایسی بن جاؤ، ایسی متقی بن جاؤ، ایسی پرہیزگار بن جاؤ، ایسی قرآن کی تلاوت کی عادی بن جاؤ، ایسی باوضو رہنے کی عادی بن جاؤ کہ آپ کی گود میں پرورش پانے والا بچہ
نیک اور متقی ہو، پرہیزگار ہو، وہ ماں کو نماز پڑھتے نہیں دیکھے گا تو بچہ نمازی کیسے بنے گا؟ جب وہ ماں کو عبادت کرتے نہیں دیکھے گا تو وہ خود اس کے اندر عبادت کا شوق کیسے پیدا ہوگا؟